اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویور، آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں. جیسا کہ آپ کو معلوم ہے، ہم ایک روزانہ ویڈیو اپنے چینل پر نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں. آج ہم نے کیوپل گائیڈ کی سیرپ کے بارے میں آپ کو بتانے، کیا اس کے بینیفٹ ہیں اور کون سی کمپنی کے، کیا اس کے سائڈ افیکٹ ہیں، لاسٹ پہ اس کی ڈیٹیل بتائیں اور کیا کون سے اس کے روٹس ہیں، یعنی کہ کیسے استعمال کرنا ہے. سب سے پہلے میرے نئے سمے ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو جو پہلی بار دیکھ رہے ہیں ان سے گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، اور پرانے سمے سے گزارش ہے کہ میری ویڈیو کا اینڈ تک ضرور دیکھا کر، تاکہ آپ کو بھی اس کی مکمل ڈیٹیل معلوم ہو سکے. کیوپل گائیڈ ایک اچھا اور بہترین زبردست سیرپ ہے جو کہ وڈ ورڈ کمپنی کا ہے، اور یہ ان بچوں کے لیے جن کو موشن دست وغیرہ ہوتے ہیں ان کے لیے کہ بچوں بہترین سیرپ ہے. یہ تھا اس کا مختصر سا تعارف. آگے چل کے بتاتے اس کے بینیفٹ بتاتے ہیں. سب سے پہلے ان سے یہ میں آپ کو بینیفٹ بتاتا چلوں، جو کہ جن ایسے بچے جن کو دس مسلسل آ رہے ہیں اور نہیں رک رہے، رکنے کا نام بھی نہیں رہا. اس کے علاوہ آنتوں میں سوزش ہے اور موشن ایسے موشن جو کہ ریڈ وغیرہ ان کے خونی موشن لگے ہوئے ہیں، تو اس کے لیے ایک بہترین اگر غذا کی وجہ سے آپ کے بچے کا معدہ خراب ہو تو پھر بھی آپ اس کی کیوپل گائیڈ کا استعمال کریں. کیوپل گائیڈ ایک اچھا اور بہترین موشن زبردست اور بنانا فلیور میں دستیاب ہے، جو کہ ایسا سیرپ ہے جو کہ ہربل میڈیسن ہے. ویسے تو سائڈ افیکٹ نہیں ہوتا اس کا، کوئی سائڈ افیکٹ ایسا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں جو کہ اپنے بچے کو صحت کے لیے نقصان دہ ہو. کیوپل گائیڈ ایک اچھا اور بہترین زبردست سیرپ ہے ایسے بچے جن کو آنتوں میں سوزش ہے اور ان کو غذا استعمال نہیں ہوتا، وہ بھی اس کو ضروری استعمال کریں. اب آگے چل کے اس کی سائڈ افیکٹ بتاتا ہے، جو ویسے اس کا کوئی ایسا سائڈ افیکٹ نہیں ہے کیونکہ یہ ہربل اور بہترین میڈیسن ہے. ہربل میڈیسن کا کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہوتا، آپ بے فکر ہو کر استعمال کریں. ویسے میں آپ ایک چیز بتاتا چلوں، اگر آپ کوئی بھی میڈیسن استعمال کر رہے ہیں، یعنی کہ کوئی بھی میڈیسن بڑے ہوں یا بچے ان کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو پہلے اپنے ذاتی مولے سے مشورہ کر کے استعمال کیا کریں، تاکہ آپ کو اس کے بعد میں کوئی پریشانی کا مسئلہ نہ ہو. اس کے علاوہ میں ایک چیز اور بتاتا چلوں، اگر میڈیسن آپ کوئی بھی میڈیسن استعمال کرتے ہیں، پہلے اس کے لیبل کو اچھے پڑھ لیں. اس کے علاوہ اگر وہ نہیں پڑھ سکتے تو آپ میرے چینل کو دیکھ لیں، چینل کا آواز سن ویڈیو دیکھ لیں، اس کے بعد آپ اس کو پڑھ لیں اور پھر اپنے بچوں کو استعمال کریں. اگر میری ویڈیو اچھی لگی تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا. اپنا اور اپنے دوستوں کا خیال رکھیے. اللہ حافظ.